ब्रेक के बाद खुश आमदीद। अमरीका ईरान के माबैन जो जंग चल रही थी उसमें 2 या 3 दिन का वक्फा अब तक तो आ चुका है। आई होप कि ये आगे जाए। और लेकिन अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप साहब का भी एक नया और फरमान जारी हुआ। उन्होंने फरमाया कि अगर मुज़ाकरात जो है नाकाम हुए तो फिर से हम ईरान के खिलाफ फिर से बहुत बड़ा मिलिट्री एक्शन कर देंगे। ट्रंप साहब पिछले 4-5 माह से इसी तरह की बात करते हैं। बहरहाल अभी जो है जंग थमी हुई, अच्छी बात है। जो अच्छी बात है वो अच्छी बात है। अब जो भी वजह हो, अलबत्ता इसमें 2-3 राय आ रही हैं। एक राय ये है कि भाई साहब हुआ ये है कि सिफारतकारी कतर की तरफ से पाकिस्तान की तरफ से दोनों को ये समझाया गया कि भाई बहुत हो गया है, काइंडली अब ज़्यादा मत लड़े और फिर से नेगोशिएशंस को मौका दें। दूसरी राय ये आ रही है जो कि अमरीकी अखबार भी लिख रहे हैं कि अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप को समझाया गया है, उनके बहुत ही करीबी लोगों ने, जिसमें यूएस वाइस प्रेसिडेंट जेडी वांस भी मौजूद हैं, जिसमें इनके जो हैं जनरल साहब भी मौजूद हैं, कि हमारे एम्यूनिशंस जो हैं वो कम पड़ जाएंगे। खासतौर पे पेट्रियट मिसाइल्स कम पड़ रहे हैं जो कि ईरान के जो ड्रोन्स हैं और मिसाइल्स को वो इंटरसेप्ट करते हैं। बहरहाल जो भी वजह है जंग थमी है। क्या ये जंग मुस्तकिल थम सकती है 1 महीना, 2 महीना, 3 महीना? एनिमोसिटी तो बरकरार रहेगी कहीं ना कहीं, क्योंकि अभी एतमाद की जो फिजा है वो बिल्कुल जीरो पे आ चुकी है। लेकिन जिस वजह से भी जंग रुकी है ये एक अच्छी खबर है। लेकिन एक और बुरी खबर ये भी है कि दूसरा महाज गर्म हो चुका है। वो ये हौसी और सऊदी अरेबिया के हवाले से इतलात आ रही हैं कि हौसीस ने सऊदी अरब के अंदर जो यम्बू जो पोर्ट है वहाँ पे जो है कुछ हमले किए हैं, और एक तरह से जो वहाँ पे ऑयल डिपो है वहाँ पे भी हमला किया है। जो ऑयल इंस्टॉलेशंस हैं वहाँ पे भी हौसियों की तरफ से हमला किया गया, और सऊदी इत्तेहादी फोर्सेस ने भी जो है हौसियों पे हमला किया है। अब ये इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट इस तरह से बन रही है क्योंकि हौसीस के पास बाबुल मंदब है जो कि बहरिया अहमर में एक बहुत ही एक अहम कलीदी डोरवे है, कॉन्डोइट है, रास्ता है कि जिसके जरिए से बहुत से जहाज जाते हैं। अब कुछ इत्तलात ये भी है कि बहुत से सऊदी तेल के जो जहाज थे जो चीन के लिए जा रहे थे उनको नहीं टारगेट किया गया है। और पाकिस्तान के हवाले से भी खबर आई है कि पाकिस्तान के पास जो तेल है सऊदी अरेबिया की तरफ से वो आया है, या सप्लाई अभी भी ज़्यादा है, मतलब उनको हिट नहीं किया जा रहा, लेकिन सऊदी जहाज़ों को टारगेट किया जा रहा है और सऊदी अरेबिया की तरफ से हौसियों पे भी हमला किया जा रहा है। और इराक से भी कुछ मिसाइल्स जो हैं वो सऊदी अरेबिया की तरफ फेंके गए हैं। अभी तक ट्रंप ने अलबत्ता हौसियों पे हमला नहीं किया है। पिछले एक साल से उनके दरमियान सीज़फायर हो सकता है। अब डोनाल्ड ट्रंप साहब उस महाज में भी आ जाएं। गो के ईरान की तरफ से स्टेटमेंट हौसीस और सऊदी अरेबिया की कन्फ्रंटेशन पे ये आया है कि दोनों का आपस का मामला है, इसमें ईरान का कुछ लेना देना नहीं। ईरान का ये दावा है और ईरान ने यहां तक ऑफर कर दिया है कि आप दोनों जो है जो लड़ रहे हैं वो उसमें हम आपके दरमियान सालिसी का किरदार अदा कर सकते हैं। यानी ये कि अब हर कोई नया नया सालिस बनना चाह रहा है मुख्तलिफ कॉन्फ्लिक्ट में। और एक और इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट ये हुई नाजरीन, मतलब दिस वर्ल्ड इज सो मच कंफ्यूजिंग कि यूक्रेन ने ईरान के तेल के जो जहाज थे उस पर हमला कर दिया, जिसमें ईरान की तरफ से रिटेलिएशन की बात आ रही है कि हम यूक्रेन को हिट करेंगे। उन्होंने कहा कि यूक्रेन जो है इसराइल की प्रॉक्सी बन के यूरोप को इन्वॉल्व करना चाहता है इस कॉन्फ्लिक्ट के अंदर। तो ये बहुत सारे मामलात हैं। और वोलोडिमीर ज़ेलेंस्की जो है जो कि यूक्रेन के प्रेसिडेंट है, उन्होंने एक अजीब बात फरमाई है कि रूस ईरान की मदद फरमा रहा है, और रूस ने कुछ सैटेलाइट की तस्वीर ईरान के साथ शेयर की जो कि अमरीकी अड्डों जो कि गल्फ में मौजूद है उसकी इमेजरी ईरान के साथ शेयर की है, और रूस एक तरह से ताउन फराम करे। गो कि अमरीका ने इस बयान पे कोई बात नहीं की है, और ट्रंप साहब के माजी के बयान ऐसे ही हैं कि नहीं फिलहाल कोई ऐसी बात नहीं है कि रूस और चाइना ऐसे मुलव्वस है, कहाँ मामला जाएंगे। फिलहाल 13 रोज जो अमेरिका ने ईरान पर रात पे जो हमले किए, रात के वक्त जो हमले किए वो थमे हुए हैं, और ईरान ने भी अब तक कोई रिटेलिएशन नहीं किया है। तो फिलहाल अभी भी जंग थमी हुई है, लेकिन इट ऑल द पोटेंशियल टू एक्सप्लोड अगेन, बट वी नीड टू गिव द डिप्लोमेसी वन मोर चांस। इस हवाले से आज हम बात करते हैं। वकार फयाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर आलिम उमूर। बहुत रोज बाद मेरे प्रोग्राम में आ रहे हैं। बहुत शुक्रिया वकार साहब। क्या सिचुएशन बननी जा रही है अभी फिलहाल जब मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूं? ट्रंप साहब का बयान मौजूद है कि सफारतकारी को मौका फिर देते हैं, नाकाम हुआ तो फिर ईरान पे उसी तरह का हमला कर देंगे, बल्कि बहुत बड़ा हमला कर देंगे। नए नए फरमान ट्रंप साहब की तरफ से आते जाते हैं। क्या अब उनके बयान को संजीदगी से लिया जाए, या अब अमेरिका की आला और संजीदा क़यादत जो कि ट्रंप के आसपास होती है, जो उनको समझाती है, वो उनको समझा चुके हैं सर ये जंग में हमारी जो लागत है वो बहुत ज़्यादा इसमें इजाफा हो गया, तो बहरहाल इस मामले को छोड़ ही देते हैं यहीं पर? जी बहुत शुक्रिया तज़ीन साहब। एक्चुअली एक चीज़ को हमें जहन में रखना चाहिए, ये जंग या ये जो जंग का माहौल पूरी दुनिया में एक कैओटिक सिचुएशन क्रिएट हुई है, ये आखिर हुई भी क्यों है? अब ये देखें कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जब हुई है और सेकंड वर्ल्ड वॉर जब हुई है तो उससे पहले दुनिया के अंदर एक बहुत बड़ा रिसेशन था।
اور جنگ کا مقصد جو ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ ہم نے دوسروں کے وسائل کو قبضے میں لینا ہے تاکہ ہماری اپنی انکم اور ہمارے جو لوگ ہیں ان کو ہم بہتر چیزیں دے سکیں. اب یہ والی سچویشن جو ہوئی ہے یہ بھی 2008 سے شروع ہوئی ہے. ریسیشن ابھی تک ختم نہیں ہو رہا بلکہ بڑھتا چلا جا رہا ہے اور وسائل کے اوپر قبضے ہو رہے ہیں. وہ کبھی وینزویلا کا بھی ہو سکتا ہے, کبھی گرین لینڈ کے اوپر بھی دھمکیاں دی جا سکتی ہیں, اور گلف تو آپ کو پتہ ہی ہے وہ تو اس وقت سب سے بڑا ہاٹ اسپاٹ بنا ہوا ہے. لیکن اس میں ایک چیز کو اور بھی ذہن میں رکھنا ہوگا کہ اگر امریکہ اور یہ کسی وقت بھی ذرا ڈھیلے پڑتے ہیں اور دوستی کی طرف آتے ہیں تو اسرائیل جس کی زائنسٹ گورنمنٹ جو ہے وہ کبھی بھی ان کو چین سے بیٹھنے نہیں دیتی ہے. اور وہاں کا جو نیا موساد کا جو ان کا ہیڈ آیا وہ بھی ایک بہت بڑا ہاکش گروپ سے اس کا تعلق ہے, اور یہ لوگ کبھی بھی اس جگہ کے اوپر امن نہیں رہنے دیں گے. ان کی کوشش ہے کسی طریقے سے وسائل پر قبضے کریں اور یہ ہم اپنے آپ کو بہتر کر سکیں. انٹرسٹنگ, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کوشش کرتے رہیں گے, لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ جو ایم او یو کے بعد جو دوسرا مرحلہ جنگ کا شروع ہوا امریکہ ایران کے مابین, اس میں اسرائیل کی مداخلت نہیں ہوئی تھی اور ایران نے بھی اسرائیل پہ حملہ نہیں کیا تھا, امریکی اڈوں پہ حملے کیے جو ہے خلیج کے اندر موجود تھے. تو ہو سکتا ہے آگے بھی کچھ اس طرح کے معاملات نہ ہو. اب مجھے ویسے اس کی امید کم ہے, گو کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اسرائیل اس طرح سے سامنے نہیں آیا جیسے پہلے آیا تھا. لیکن آپ مسلسل دیکھیں کہ جو اسرائیل کی ہے اس وقت اگر آپ ویسے بھی اٹھا کر دیکھتے ہیں آپ کو پوری دنیا کے اندر صرف جنگیں شروع ہو رہی ہیں, ختم نہیں ہو رہی ہیں, چاہے وہ سوڈان ہو, چاہے وہ یوکرین ہو, چاہے وہ گلف ہو. اسرائیل اس طرح سے سامنے تو نہیں آیا لیکن اس نے انڈر ہینڈ اس کے ساتھ امریکہ کے ساتھ چل رہا ہے اس کا. آپ یہ دیکھیں گے لبنان کے اندر اسی طرح حملے جاری ہیں, غزہ کے اوپر بھی وہ جب دل چاہتا ہے وہ اٹیک کر دیتا ہے, ویسٹ بینک میں تو اس نے ویسے ہی تباہی مچائی ہوئی ہے. تو یہ حالات جو ہیں یہ اگر اسرائیل خود اٹیک نہیں کر رہا تو اسرائیل کا امریکہ کے اوپر بہت انفلوئنس ہے, اور امریکہ کی اسرائیل کو میں ہمیشہ کہتا ہوتا ہوں کہ اسرائیل امریکہ کی چوکی ہے مڈل ایسٹ کے اندر. اور بالکل آپ نے ابھی مغربی کنارے کا حوالہ دیا ناظرین, میں بتاتا چلوں پھر سے مغربی کنارے میں جو انلیگل سیٹلرز ہیں زبردستی وہ مغربی کنارے میں آ کے اپنے توسیع پسندانہ انلیگل غیر قانونی توسیع پسندانہ عزائم کو لے کے وہاں پہ جو فلسطینی بسیں ان سے لڑائی کرتے ہیں, اس میں شہادت فلسطینی دیتے ہیں, مسجدوں کو آگ لگا دیتے ہیں. غزہ تو چھوڑ دیجئے, وہ تو 70% اسرائیلی قبضے میں, وہ تو ایک ملبوں کا دھیڑ بن چکا ہے. لیکن یہ جو مغربی کنارہ ہے وہاں پہ بھی اسرائیل کی بربریت جاری ہے. اچھا, یہ ابھی مصطفیٰ خامنئی صاحب جو کہ ایران کے موجودہ سپریم لیڈر ہیں, رہبر ہیں ان کا بھی یہ فرمانا ہے کہ اگر امریکہ سے جنگ ختم ہوگی مکمل طور پہ تو اس کے لیے لبنان کے محاذ کو ختم ہونا پڑے گا. اور اس وقت جیسے آپ بتا بھی رہے ہو, ہمیں بھی معلوم ہے کہ اسرائیل لبنان کے محاذ کو ختم نہیں کر رہا. یعنی this issue will remain a hot issue for both these countries, ایران اینڈ the US in the coming future. اور اسی پہ bone of contention رہے گا ایک طرح سے, کیونکہ ایران اس وقت جب تک لبنان کا محاذ ختم نہیں ہوگا تو ایران اور امریکہ اپنی جنگ کو ختم نہیں تصور کر سکتے. آپ کی بات بالکل درست ہے, آپ کی بات بالکل درست. جی آپ کچھ کہہ رہے ہیں؟ جی آپ میں سن رہا ہوں. جی آپ کی بات بالکل درست ہے. اور اس میں ایک چیز دیکھیں, جہاں تک وسائل کی میں نے بات کی ہے, جہاں تک میں نے ریسیشن کی بات کی ہے, اس میں ایک اور بہت بڑا فیکٹر ہے, اس فیکٹر کو بھی نہیں ہمیں چھوڑنا چاہیے, اور وہ ہے ایک انتہا پسند زائنسٹ گورنمنٹ. آپ باقی چیزوں کی میں آپ کبھی بھی دیکھ لیں, ایران کا امریکہ کا معاہدہ ہو جاتا ہے, دونوں ایران بھی نرم پڑ جاتا ہے, امریکہ بھی نرم پڑ جاتا ہے, لیکن یہ جو زائنسٹ گورنمنٹ ہے یہ کسی وقت نرم نہیں پڑتی ہے. اس کے وہی حربے اور اس کی وہی لڑائیاں جاری ہیں جو پہلے تھی. امریکہ کے اندر ہی بیٹھ کر لبنان کا اور اسرائیل کا معاملہ طے ہوا تھا, لیکن کیا ایک دن بھی جنگ ختم ہوئی؟ اب یہ کہا جائے کہ جی میں نے اپنے چاروں طرف جو ہے وہ 15-20 کلومیٹر کا علاقہ جو ہے وہ ایک بفر زون بنے گا. اب یہ اس طرح کی باتیں ہیں کہ جو مجھے نہیں لگتا کہ شاید یہ ریکنسائلیبل ہے. شاید دنیا کا ہر معاملہ ریکنسائلیبل ہو, لیکن یہ مجھے کم از کم نہیں لگتا کہ یہ کسی طرح بھی ریکنسائل ہو سکتا ہے. انٹرسٹنگ. اچھا یہ بتائیے گا, یہ جو ہاسیز والا معاملہ پھر سے جو ہے فلیئر اپ ہو چکا ہے, آپ بھی اس سے آگاہ ہوں گے, اور
حوثی اور سعودی عربیہ کی پاکستان نے مذمت کی ہے حوثیوں کی, اور پاکستان نے کہا کہ ریڈ لائن ہے ہمارے جو دفاعی جو ہے جو ہمارا جو سمندری مفادات ہیں, اور حوثی اور سعودی عربیہ کی پوری تاریخ ہے آپ بھی اس سے آگاہ ہوں گے. اس وقت حوثیوں کی طرف سے سعودی عرب پہ جو ہے سعودی عرب کے تیل پر حملے ہو رہے ہیں, تیل بردار جہازوں پہ حملے ہو رہے ہیں, اور پھر سعودی عرب کی طرف سے بھی ریٹیلیشن آتی ہے. ایک محاذ ختم ہوتا ہے فیاض صاحب, دوسرا محاذ شروع ہو جاتا ہے, اور پھر اب یہ ختم ہوگا تو خاکم بداہن کوئی اور تیسرا, کیونکہ وہ بھائی میں نے اپنے انٹرو میں جب میں آپ کے پروگرام آپ کی طرف آ رہا تھا میں نے بولا یوکرین والا بھی محاذ شروع ہو چکا ہے. یوکرین روس کی جنگ چل رہی ہے, لیکن یوکرین نے ایران کے تیل بردار جہاز پہ حملہ کر دیا. اب ایران بھی کہہ رہا ہے کہ ہم بھی آپ پہ حملہ کریں گے. مطلب ہم وہی گرداب میں پھنسے ہوئے ہیں, اور پاکستان جیسا ملک جو کہ ڈپینڈ کرتا ہے ان تیل کی قیمتوں پر, اور اگر اوپر چلے جائے تو ہم جیسے لوگوں کے لیے مشکلات پیدا ہو جاتی ہیں. کیا کیا جائے سر؟ ڈپلومیسی بھی کر رہے ہیں, سازشی بھی کر رہے ہیں, بٹھانے کی کوشش بھی کر رہے ہیں, اور کیا کریں ہم؟ دیکھیں جی, اس میں ایک بات ہے, جہاں تک ثالثی کا تعلق ہے نا, یہ ایک طاقتور ملک جو ہوتا ہے وہ تو دو کمزور ممالک کے درمیان ثالثی کرا سکتا ہے, کسی کو دھمکا کے, کسی کو ڈرا کے, کسی کو اپنی بات منوا کر. لیکن جو کمزور ممالک ہوتے ہیں ان کے لیے یہ دونوں کام کرانے مشکل ہوتے ہیں طاقتور ملکوں کے لیے. وہ اسی وقت ہی ثالثی کرا سکتے ہیں کہ اگر کوئی فیس سیونگ چاہ رہا ہے اور یہ چاہ رہا ہے کہ جی معاملات ختم ہو جائے. لیکن یہ والا جو پورا ریجن اس وقت آگ کی لپیٹ کے اندر ہے, اس میں صرف پاکستان نہیں, اس میں پوری کی پوری دنیا پھنسی ہوئی ہے. اور امریکہ کو کیا چاہیے؟ امریکہ کو صرف یہ چاہیے کہ کسی طریقے سے اس کا 17 بلین کے 18 بلین کے قریب اس کا پہلی جنگ میں خرچ ہو چکا ہوا ہے. میں تو اس کو ضائع ہونا ہی کہوں گا. اور اس جنگ کے اوپر بھی اس کے اچھے بھلے پیسے لگے ہیں, جو کہ ایک ملک آلریڈی ریسیشن کے اندر ہے, اس کے اوپر دنیا کا سب سے زیادہ رقم کے لحاظ سے دنیا کا سب سے زیادہ قرضہ امریکہ کے اوپر ہے. اب اس کے پاس صرف ایک راستہ ہے کہ کسی طریقے سے اس کے وسائل کے اوپر قبضہ کریں. آپ نئے ہرمز کے اوپر قبضہ کریں, وہاں سے جہازوں کے اوپر سے چنگیاں لیں, اور اپنے آپ کو جو اس کا خرچہ ہے اس کو بہتر کرے اکنامیکلی. انٹرسٹنگ. آخری سوال مجھے یہ بتائیے گا کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب مڈ ٹرم الیکشنز کی طرف ان کی نظریں ہیں, نومبر میں ہونے والا ہے. کیا یہ اسیسمنٹ نہیں کر رہے امریکنز یا امریکی جو تھنک ٹینک ہے کہ فی الحال اب نومبر تک جنگ روک دی جائے؟ مجھے ویسے اس میں کچھ شک ہے کہ وہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جے ڈی وینس وغیرہ کا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ ہمیشہ سے بڑا ماڈریٹ پوائنٹ آف ویو ہے. اس کا پوائنٹ آف ویو کبھی بھی اتنا ہارش اور ہاکش نہیں رہا. لیکن اگر امریکہ اسی وقت یا ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت انہی حالات کے اندر اپنے آپ کو بیک فٹ پہ لاتے ہیں تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ الیکشن جیت سکیں. ایک تو ریسیشن, اوپر سے یہ جنگیں. آپ کو پتہ ہے ڈیفینس ڈپارٹمنٹ جو تھا اس کا نام انہوں نے بدل کے وار ڈپارٹمنٹ رکھ لیا ہوا. یہ وہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو جن کا خیال تھا کہ ہم نے آ کے دنیا کے اندر امن کرانا ہے, وہ وار کے اوپر آئے ہوئے ہیں. اور جہاں تک مجھے لگتا ہے اس کے پاس اب صرف ایک حربہ ہے کہ کسی طریقے سے وسائل کو اتنے زیادہ اس میں لیا جائے تاکہ میں اپنے لوگوں کو کچھ مراد دے سکوں جس کی وجہ سے مجھے مڈ ٹرم الیکشن میں فائدہ ہو جائے. بہت شکریہ آپ کا وقار فیاض صاحب. آپ سے ہم نے مختصر سے صحیح لیکن ایک جامع گفتگو کی. انشاءاللہ پھر سے آپ کو زحمت دیں گے. ناظرین, 2 سیگمنٹس پروگرام کے بلوچستان کے حوالے سے انٹرنیشنل ایشو پہ پروگرام کیا. آخر میں جانے سے پہلے ایک جرمن جو نشریاتی ادارہ ہے DW, اس کی ایک پاکستان کے خلاف ایک پروپیگنڈا بیس رپورٹ آئی ہے جس میں ان کا یہ دعویٰ ہے, وہ پتہ نہیں کچھ لوگ کہہ رہے ہیں 2 سال پہلے فرمائی گئی تھی اور اب انہوں نے ریلیز کی ہے. انہوں نے ایک دعویٰ لگایا, وہی فضول سا الزام جو پاکستان پہ ہمیشہ سے جو پاکستان کے ناقدین ہیں لگاتے رہتے ہیں. دیکھیں, الزام لگانے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, مگر الزام کے پیچھے کوئی پروفس ہوں, کوئی سبسٹینشیل پروف ہو, کوئی چیز ہو, کوئی آرگومنٹ ہو. وہ ڈاکیومنٹری انہوں نے ریلیز کی ہے DW, چونکہ جرمن جو اسٹیٹ یعنی یہ کہ ریاستی آپ سمجھیے کہ وہ ان کا اسٹیٹ رن ادارہ ہے, اس میں وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں پھر سے فضول قسم کا کہ پاکستان کا جو نیوکلیئر پروگرام ہے وہ خاکم بداہن انتہا پسندوں کے ہاتھ لگ سکتا ہے. وہ بہت کمزور ملک ہے پاکستان, خاکم بداہن, غربت ہے, یہ ہے وہ ہے. بے شک مسائل اپنی جگہ ہیں, لیکن اس چیز کو انہوں نے نتھی کیا کہ پاکستان کا نیوکلیئر پروگرام جو ہے وہ سیف نہیں ہے, اور پاکستان نے یہ نیوکلیئر پروگرام کیسے شروع کیا تھا. یہ اس ڈاکیومنٹری کا اس وقت آنا کہ جب پاکستان اپنی سفارتکاری کی دنیا میں اپنا نام بنا رہا ہے, دنیا کے ایک ڈیپلی پینیٹریٹڈ کانفلکٹس کو اٹ از ٹرائنگ ٹو ریزالو اٹ ود اٹس اسٹریٹس اینڈ ود the will of the people,
through diplomacy, whether it may be the civilian leadership, whether it's the military leadership. पाकिस्तान कोशिश कर रहा है, अपने मफाद के लिए थोड़ी कर रहा है, हो सकता है अपना मफाद भी हो, but at the same time it will benefit the entire world. इस वक्त इस डॉक्यूमेंट्री का रिलीज होना एक तरह से बिल्कुल फजूल है. किसी किस्म की बात ना इसराइल के न्यूक्लियर आर्सेनल पे की गई, किसी किस्म की बात ना हिंदुस्तान के न्यूक्लियर एम्बिशंस और प्रोलिफरेशन पे बात की, यानी ये उसके फैलाव की हद तक. हिंदुस्तान मुलव्वस है, पटना के अंदर इनका मटेरियल ब्लैक मार्केट में बेचा जाता है, वो इस पे कोई बात ही नहीं कर रहा. और ये बताना भूल गए कि पाकिस्तान ने अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम जो शुरू किया था वो तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए शुरू किया था, किसी को डराने धमकाने के लिए नहीं. क्योंकि 1973 में हिंदुस्तान ने स्माइलिंग बुद्धा के नाम पे कोड नेम जो आप कहते हैं उसके जरिए से जो टेस्ट किए थे, तो पाकिस्तान के उस वक्त वजीर आजम भुट्टो साहब ने फरमाया हम घास खा लेंगे लेकिन अपने मुल्क का जो है दिफा करेंगे. और फिर 1998 में नवाज शरीफ साहब या अब्दुल कदीर खान साहब की मेहनत की वजह से आपने जो धमाके किए, न्यूक्लियर टेस्ट किए चगाई के अंदर, वो तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए था. उसके बाद भी हमारा पूरा सेक्रेटेरिएट मौजूद है, स्ट्रेटेजिक डिविजन्स मौजूद है, अब तो बाकायदा नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड बन गई है. सैयद आमिर रज़ा साहब की अपॉइंटमेंट हो गई है 27वीं तरमीम के बाद, और वो जो है फोर्स जनरल हो चुके हैं, इसको लीड करेंगे, इसको कमांड करेंगे. पूरा एक निज़ाम है, सिविल मिलिट्री निज़ाम है, प्राइम मिनिस्टर फाइनल अथॉरिटी है इसको लेके. कैसे पाकिस्तान की वजह से बिल्कुल एक रेकलेस किस्म की बात की है, इसमें कोई ऑफिशियल वर्जन नहीं है, कोई चीज ऐसी नहीं है. और पाकिस्तान अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम का तहफ़्फ़ुज़ करना भी जानता है और ये भी जानता है कि कौन किस तरह से ये सारी चीजें पेश करता है. कहने दीजिए कि इस वक्त बैनुल अक़वामी मीडिया पे हिंदुस्तान की लॉबी बहुत मजबूत है, ये सही बात है, इसमें कोई ढपी छुपी बात नहीं है. हमें भी चाहिए कि अपनी थोड़ी सी लॉबी और स्ट्रॉन्ग कर लें, इंटरनेशनल मीडिया की चीजों को समझे. अंग्रेजी से अच्छी आने से इंटरनेशनल मीडिया को नहीं समझा जाता, उनके प्रोज एंड कॉन्स को समझना चाहिए. कौन किसकी ज्यादा डीप पॉकेट्स हैं वो भी समझिए ना, थोड़ा सा वो भी इंपॉर्टेंट है समझना. उसके हवाले से स्ट्रैटेजीज बनाइए, उसके हवाले से डीबंक कीजिए इस चीजों को. बहरहाल ये डॉक्यूमेंट्री बिल्कुल फजूल है और डीडब्ल्यू के अंदर बहुत हमारे अच्छे दोस्त काम करते हैं, वो भी इस बात से आगाह करेंगे. शायद बहुत जल्दी में बना लिए और पाकिस्तान को बदनाम करने की जरूरत है. बाय द वे याद रहे कि जर्मनी के जो इस वक्त या गालिबन इसी वक्त के जो चांसलर हैं, ओलाफ गालिबन का नाम है, वो इसराइल के बाकायदा हिमायती हैं. और इस वक्त जर्मनी हमें लेक्चर दे रहा है इंसानी हुकूक के हवाले से. आप इसराइल के हामी हैं और वही इसराइल जो इस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा जो है जेनोसाइड नस्ल कुशी कर रहा है फलस्तीन के अंदर. इससे ज्यादा मैं क्या बात करूं, इससे ज्यादा मैं क्या मुनाफिकत एक्सपोज करूं. तस्मीन जावेद को खबर से तस्वीर तक से इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफिज.